السلام علیکم، لاہور نیوز کے ساتھ میں ہوں ناشرہ زبیر۔ ہیڈلائنز آپ نے جانی، یہاں آپ کو اہم خبر دیں۔ زمینوں پر قبضہ کرنے کا کیس، افضل کھوکر، سیف الملک کھوکر اور ملک شفیع کھوکر سیشن کورٹ میں پیش ہو چکے اور عدالت نے کھوکر برادران کی عبوری ضمانتیں منظور کر لی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر پولیس سے رپورٹ بھی طلب کر لی۔ تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے ارشد علی سے۔ ارشد، آگاہ کیجیے گا آج کی سماعت کے حوالے سے۔ بالکل، ایڈیشنل سیشن جج شہزاد رضا نے جو ہے وہ تینوں بھائیوں کی درخواست ضمانتوں پر جو ہے وہ کیس کی سماعت کی ہے۔ درخواست ضمانتوں میں جو ہے وہ تینوں بھائیوں افضل کھوکر، سیف الملوک کھوکر اور شفیع کھوکر نے جو ہے وہ اپنی درخواست میں موقف اختیار کیا تھا کہ پولیٹیکل جو ہے وہ ہمیں اس مقدمے میں وکٹم کیا گیا ہے، تاہم جو ہے وہ حقیقت سے ہم نے زمینوں پر کوئی قبضہ نہیں کیا اور ہماری ٹھیک ہے۔ ارشد، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔